لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسماعیل بھائیو، الحمد للہ عز و جل، میں دہلی سے حاضر ہوا ہوں. میرا نام علی احمد نوری عطاری ہے. ہند نظامی کابینات میں مدرسۃ المدینہ بالیگان کی میری خدمت ہے کابینات پر. الحمد للہ مراد آباد میں یہ ہمارے اسلامی بھائی حجامہ کا علاج وغیرہ کرتے ہیں، تو ہم سب کو چاہیے کہ حجامہ کے ذریعے سے اپنی بیماریوں کا علاج کریں. الحمدللہ اس میں جسمانی اور روحانی دونوں بیماریوں کا علاج ہو جاتا ہے. حجامہ کرانا میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیاری پیاری سنت ہے، تو ہم سب کو کرا لینا چاہیے. ایک حدیث پاک میں کہ حجامہ میں پوری کائنات کی جو بھی بیماری ہیں سب بیماریوں کا علاج ہے، اور حجامہ میں سب سے بہترین علاج بھی ہے. تو الحمدللہ گلف کنٹریز اور دیگر کنٹریز میں اس کا علاج الحمدللہ کیا جاتا ہے، اور کامیاب ترین علاج ہے، ہم نے بھی دیکھا ہے. اور الحمدللہ آج میں بھی حجامہ کروانے کے لیے حاضر ہوا ہوں، تو آپ سے بھی میری مدد مل جائے کہ آپ بھی حجامہ کرائیے. کہیں علاج سکسیسفل نہیں ہو رہا تو آپ حجامہ ضرور کروائیے، لیکن ماہر جو ڈاکٹر ہے، ماہر طبیب ہے، اسی سے ہی حجامہ کروائیے گا، ہر ایک سے نہیں کروا. اور بالخصوص نیت یہ ہو حجامہ کرانا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، آپ بھی سنت کی نیت سے حجامہ ضرور کروائیے. الحمدللہ اس میں جسمانی اور روحانی دونوں بیماریوں کا علاج ہے اور کامیاب علاج ہے. آج تک نہیں سنا کہ اس میں یو فالٹ ہو گیا یا سائڈ افیکٹ ہو گیا، آج تک نہیں سنا کہ یہ علاج ناکام ہو گیا، کامیاب ہی ہوا ہے. آپ بھی کروائیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو دونوں جہان میں عافیت عطا فرمائے، بیماریوں سے نجات عطا فرمائے. السلام علیکم علی بھائی. وعلیکم السلام. کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ اب الحمد للہ حجامہ تقریباً اختتام پر ہے، سر میں بھی ہوا، سر میں آج سر بہت ہلکا لگ رہا ہے الحمد للہ، اب کمر میں بھی ذرا ٹھیک ہو گیا الحمد للہ، اللہ کا شکر ہے. پہلے سے ذرا اچھا لگ رہا ہے، اچھا محسوس کر رہا ہوں. اللہ نے چاہا تو اور بھی ٹھیک ہو جائے گا، اللہ نے چاہا تو اور بھی میں 2 مہینے کے بعد پھر حاضر ہوں گا تاکہ اور اچھے طریقے سے ٹریٹمنٹ ہو جائے ان شاء اللہ عز و جل. مجھے امید ہے کہ بہت جلد میری جو بھی جسمانی اور روحانی بیماریاں ہیں دور ہو جائیں گی. مجھے اچھا لگ رہا ہے الحمد للہ. آپ بھی آئیے کشیف بھائی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. ماشاء اللہ، تو چمک رہے ہیں اسلام بھائی. حجامے کے بعد، نہانے کے بعد کیسا فیل ہو رہا ہے آپ کو؟ تو بہت اچھا لگ رہا ہے ماشاء اللہ. اب تو کمر کا درد بھی ختم ہو گیا، اب تو ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے کام کرنے کوئی وزن اتر گیا تمبے سے، سر سے کوئی وزن اتر گیا، بہت ہلکا محسوس ہو رہا ہے. اچانک فوراً میں نے نہا کر اور نماز پڑھی، اب اور اچھا لگ رہا ہے الحمد للہ. اللہ تعالیٰ آپ کا بھلا کرے، اللہ تعالیٰ ہمیں عافیت عطا فرمائے، ہم سب کو دعوت سمجھے. صلی اللہ علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم.